अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं इकरा हारिस और आप देख रहे हैं प्रोग्राम डायलॉग। शिकारी जवानी के नशे में चूर, शेर बज़ाहिर बूढ़ा और मजबूर और खिलाड़ी जेल में बददस्तूर। इस बार इलेक्शन का रंग कुछ फीका है। एक जानिब मैदान खुला है, जलसे हैं, रैलियां हैं, सियासी चौपाले हैं और मुलाकातें हैं, लेकिन दूसरी तरफ कप्तान के खिलाड़ियों के लिए नित नई घातें हैं। लेवन प्लेइंग फील्ड की बातें हैं, कोई मफरूर है तो कोई मजबूर, किसी के लिए हवालात तो किसी के लिए मुकदमात। सवाल यह है कि इन हालात में होने वाले इंतखाबात की साख तारीख में हमेशा सवालिया निशान नहीं बन जाएगी। सवाल यह भी है कि इलेक्शन की कवरेज के लिए जिन 49 बैनुल अक़वामी सहाफियों को वीजे जारी किए गए हैं, क्या वो मुल्क में लेवन प्लेइंग फील्ड से मुतालिक सवालात नहीं उठाएंगे? और सवाल यह भी है कि इंतखाबी निशान वापस हो गया तो बेशतर क़यादत जेल में है या फिर रुपोश, लेकिन गिरफ्तारियां अब भी जारी हैं। क्या अब ये सिलसिला रुक नहीं जाना चाहिए? खदशात, खतरात और वसवसों के दरमियान उम्मीद और यकीन की खबर भी है। घुटनज़दा माहौल में हवा का ताज़ा झोंका भी है। आज सुप्रीम कोर्ट में एक समाअत में अदालत ने रिमार्क्स दिए हैं कि इलेक्शन लड़ना हर एक का बुनियादी हक है। कहाँ लिखा है कि किसी मफरूर को इलेक्शन लड़ने की इजाजत नहीं? इसी मुकदमे में अदालत ने PTI के उमर असलम को इंतखाब लड़ने की इजाजत दे दी। यही नहीं, सुप्रीम कोर्ट ने PTI के गिरफ्तार रहनुमा परवेज इलाही को भी इलेक्शन लड़ने की इजाजत दे दी है। इसी पर तमाम तर सूरत हाल पर हम बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद होंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा और साबिक गवर्नर पंजाब लतीफ खोसा साहब। बहुत शुक्रिया लतीफ साहब आपके वक्त का। सर, मैं आपके इलेक्शन और कैंपेन के हवाले से भी आपसे बात करूंगी, लेकिन पहले तो ये बताइएगा कि आज जुमे के नमाज के दौरान ऐसा क्या वाकया हुआ, आपके बेटे को फिर से पुलिस उठाकर ले गई? कोई खास वजह? देखें, ये खेल तमाशा तो हमारे साथ चलता आ रहा है, लेकिन पहले मैं तस्हीह कर दूं कि मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का उम्मीदवार हूं। हमारी पार्टी, माफ़ कीजिएगा, बैन नहीं हुई है। हमारी पार्टी ऑफिशियली रजिस्टर्ड है, एनलिस्टेड है, एग्जिस्ट करती है। इसलिए सियासी उफक से हमें आप गायब न करें। हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार हैं। हाँ, अलबत्ता सिंबल की हद तक, सिंबल इलेक्शन कमीशन ने हमसे छीन लिया है, और जिसका सुप्रीम कोर्ट में मैंने बरमला शिकायत भी की कि आपने ये करके हमारी जो है पहचान, हमारी शनाख्त और 25 करोड़ आवाम के जो है बुनियादी हकूक़, यानी वो राय दहिंदी वोट को जो है आपने मजरूह किया है यकीनन, क्योंकि हमारे यहाँ 50% से ज़्यादा जो नाखानदगी है वो तलाश करते हैं सिंबल को, और सिंबल हमें इसलिए वो मुख्तलिफ करने पड़े। मैंने के सिंबल लिया है। के से खान बनता है इमरान खान, के से किंग बनता है, किंग खान है हमारा, और के से खोसा भी बनता है। लेकिन हम हैं बुनियादी तौर पर तहरीक इंसाफ ही के मेंबरान हैं, और इलेक्ट होने के बाद भी हम तहरीक इंसाफ पॉलिटिकल पार्टी ही में ज़म हो जाएंगे। सो इसलिए हमें ये आज़ाद कहना आप बंद कर दीजिएगा। दूसरी बात ये है, जहाँ तक ताल्लुक़ है, देखें इसलिए कि हम लोग, मैं खुद, हमने मस्जिदें बांटी थीं कि मस्जिदें जो बड़ी बड़ी हैं, चूँकि 3 बेटे मेरे माशाल्लाह एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट हैं, और उनको मुख्तलिफ़ मसाजिद में, और मैं एक अलहदा मस्जिद में गया, लेकिन यकीन करें कि वहाँ के जो गार्ड्स थे उन्होंने भी मेरे साथ सेल्फियाँ खिंचवाई। तो अंदर से दिल इनके हमारे साथ धड़कते हैं। और जब आपने ख़बर दी और दूसरे चैनल ने ये ख़बर दी, तो फिर उन्होंने कहा कि नहीं जी, हम तो चाय पिलाने के लिए लेकर आए थे सिर्फ, तो चाय पी कर चले जाइएगा। वो ख़ाइफ हो गए। ज़ाहिर है कि ये कोई छोटी ख़बर नहीं थी, और कि मैं सीनियर नायब सदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान ही की सीट से लड़ रहा हूँ, NA 122। मैं न सिर्फ सीनियर नायब सदर हूँ, बल्कि मैं कोर कमेटी का भी मेंबर हूँ, और एपेक्स कमेटी जो हाईएस्ट बॉडी है का मेंबर हूँ। पहले तो मुझे ये बताइएगा कि आप खान साहब की खासी अच्छी पैरवी करते रहे, आखिर क्या वजह हुई कि खान साहब ने आपको अपने ही मुकदमे की पैरवी से हटा दिया? अरे बाबा, खुदा का खौफ करे, किसने हटाया? मैं तो अब भी इंचार्ज हूँ, मेरा बेटा उसको कर रहा है। लेकिन खान ने कहा कि भाई अब तुम जाओ अपने हलके में, इलेक्शंस के लिए आपने मोबिलाइज़ करना है, क्योंकि 2 चीज़ें हैं।
ایک تو یہ ہے کہ سمبل کو جو ہے ذہن نشین کروانا ضروری ہے. میرے نیچے 4 صوبائی نشستیں آتی ہیں, چاروں کے علیحدہ علیحدہ سمبل ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ پولنگ ڈے والی ذمہ داری یہ ہے کہ ہم نے, ظاہر ہے کہ وکلاء کو متحرک کر کے ہم نے کرنا ہے, کیونکہ ماشاءاللہ جتنی لیول پلینگ فیلڈ دے رہے ہیں آپ نے دیکھ لی. سو علی ظفر چونکہ وہ سینیٹر ہیں, وہ الیکشن نہیں لڑ رہے ہیں, اس وقت تک وہ سبسٹیٹیوٹڈ میری جگہ پر مستعار ہوں گے اس وقت تک, اور الیکشن کے بعد بھی, اور ابھی بھی میں ہی انچارج ہوں. سو مجھے نہ کسی نے ہٹایا ہے, اور یہ عمران خان نے خود واضح کیا اگلے دن کہ یہ الٹی پلٹی خبریں کیسے آ رہی ہیں. لطیف کھوسا جو ہے وہ میرا نائب ہی نہیں ہے, بلکہ وہ جو ہے انچارج بھی ہے لیگل ٹیم کا, اور وہی یہ الیکشنز لڑ رہا ہے, توشے خانے کا بھی اور القادر کا بھی. سو اس میں کوئی. اچھا کھوسا صاحب, مجھے یہ بتائیے گا کہ بہت سارے ایسے لوگ جن کا تعلق تحریک انصاف سے ہے وہ تھوڑا سا اعتراض کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی کے خلاف جو بھی فیصلے آئے جن کی پیروی آپ کرتے رہے, آپ کا رویہ بڑا سخت رہا عدالت میں جج صاحبان کے ساتھ, کچھ آپ کے ریمارکس بڑے سخت رہے. آپ سمجھتے ہیں کہ ایسا ہی ہے؟ نہیں, یہ تو بالکل میرے خیال میں یہ بالکل غلط ہے. یہ جب ہم جو بھی فیصلہ کرتے ہیں, جو ایگریسو کی آپ بات کر رہی ہیں وہ آخری ضرور, اور وہ بھی ہمارے سارے وکلاء کی اور ساری ہماری ایپیکس کمیٹی کی اور اعلیٰ ترین قیادت یعنی عمران خان صاحب کی مرضی سے ہی میں نے جو ہے وہ واپس لی تھی, اور میں نے جو اظہار برہمی ظاہر کیا تھا اور عدم اعتماد کا اظہار کیا تھا, جس میں نے کہا کہ آپ کا یہ فیصلہ جو ہے یہ جمہوریت کے قتل کے مترادف ہے, اور یہ وہ فیصلہ ہے جو نسلیں جس کا خمیازہ بھگتیں گی. اور میں نے یہ عرض کیا تھا کہ یہ ان بدترین فیصلوں میں سے ہوگا جو پاکستان کی تباہی کا باعث بنا شاخسانہ. اور میں نے یہ بھی لفظ کہا تھا کہ ہم تو صرف لیول پلینگ فیلڈ مانگنے آئے تھے, آپ نے فیلڈ ہی چھین لی. اور پھر میں نے کہا کہ ہم 25 کروڑ عوام کے پاس جو ہے انصاف لینے, ان کی عدالت میں ان کے روبرو جا رہے ہیں جو اصل ساورن ہے اس پاکستان کے. تو یہ میں نے پارٹی کی قیادت اور پارٹی کے سارے, باقی میں تو آپ دیکھ لیں میرا کبھی بھی اگریسو ایٹیٹیوڈ نہیں ہوا عدالتوں کے ساتھ. ہاں البتہ اس میں اگلے دن جب میں گیا تو ضرور مجھے یہ گلہ دیا چیف جسٹس صاحب نے کہ کل تو آپ بائیکاٹ کر گئے تھے, تو آج آپ اپنے کیس کے لیے آ رہے ہیں. انہیں مجھے ریلیف بھی دی اس کیس میں. دیکھیں یہ بدقسمتی سے جو سیاسی فیصلے ہیں, یہ سیاسی کیسز میں ہمارے طرف یک طرفہ کارروائی ہمارے خلاف ہو رہی. یہ لندن پلان کا حصہ ہے, یہ ذہن نشین کر رہے ہیں, لندن پلان کا حصہ ہے. ذل سبحانی کو جو 4تھی مرتبہ وزیر اعظم بنا کر لانے کی کاوش کی گئی ہے, یہ بھی اسی کا ہے. عمران خان کو پابا سلاسل کرنا, عمران خان کو ہٹانا, پارٹی کو تتر بتر کرنا. لیکن اس کے باوجود آپ پاکستان کے عوام کے دلوں سے کیسے نکالیں گے؟ اور جو غیظ و غضب اور غم و غصہ آپ لوگوں کے خلاف عوام کے ذہن میں ہے, وہ ارتعاش آپ 8 فروری کو دیکھیں گے. وہ اندر سے تڑپ رہے ہیں کہ 8 فروری آئے اور ہم اس کا اظہار کریں. آپ دیکھیں گے کہ محترم نواز شریف صاحب خود ہاریں گے ڈاکٹر یاسمین کے مقابلے میں. آپ لکھ لیں کہ ہاریں گے, اور جاتے ہوئے لندن جاتے ہوئے 8 کی شام کو کہیں گے مجھے کیوں بلایا, مجھے کیوں بلایا. آپ یہ بھی دیکھ لیں, لکھ لیں, آج یہ ہونے جا رہا ہے ان کے ساتھ. اچھا کھوسا صاحب, اگر اب میں آپ کو آزاد اراکین کی حیثیت سے یا آزاد رکن کے طور پہ کہوں گی تو آپ برا منا جائیں گے, لیکن مجھے یہ بتائیے گا, آپ جانتے ہیں کہ تحریک انصاف کے امیدوار آزاد حیثیت میں اب چونکہ لڑ رہے ہیں, تو بلاول بھٹو زرداری بار بار یہ کہہ چکے ہیں کہ آزاد اراکین کو مل کر وہ اپنے ساتھ حکومت بنانے جا رہے ہیں. تو کیا آپ بھی جب جیت جائیں گے تو شامل ہو جائیں گے بلاول کی دعوت پر؟ نہیں, میں تو دیکھیں پارٹی کا, میں پی ٹی آئی کی پارٹی کا سینئر نائب صدر ہوں. میں اپنی پارٹی کے ڈسپلن سے باہر جانے کا تصور بھی نہیں کر سکتا. اور جہاں تک میں خان کو جانتا ہوں, عمران خان کو, عمران خان مر تو جائے گا لیکن ان چور ڈاکو لٹیروں سے بالکل مصافحہ نہیں کرے گا, اور نہ ہی ان کے ساتھ جو ہے صلح کرے گا. وہ اپوزیشن میں بیٹھنا پسند کرے گا, لیکن ایک لولی لنگڑی حکومت اور اس جمہوریت کا حصہ نہیں بنے گا اگر وہ سمجھتے ہیں. سو اس لیے وہ جس کی طرف بھی اشارہ کر رہے ہیں
وہ جانے, ان سے پوچھیے گا. لیکن میری نظر میں تو جو کوئی بھی انڈیپینڈنٹ نہیں ہے, جو ہمارے انڈیپینڈنٹ جن کو تصور کیا جا رہا ہے, وہ پہلے ہی دن جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے رکن بننے کے ناطہ سے وہ اپنی مخصوص نشستوں کا بھی حصول ان کے لیے 230 سیٹوں میں سے جتنا بھی ہمارا حصص بنتا ہے وہ ہم لیں گے. اور اس لیے کوئی نیوٹرل اور انڈیپینڈنٹ نہیں ہے اور نہ ہی بن سکتا ہے. اچھا کھوسا صاحب یہ بتائیے گا, اب چونکہ آپ اپنے حلقے میں جا رہے ہیں, لوگوں کو بڑی امیدیں ہوں گی, ہر انتخابات میں اپنے اپنے امیدوار سے لوگوں کو امیدیں ہوتی ہیں. سلمان اکرم راجہ کو اپنی لائلٹی پروف کرنے کے لیے قرآن پاک اٹھانا پڑ گیا. کیا آپ سے بھی آپ کے ووٹرز کچھ وعدے اور کچھ ثبوت مانگتے ہیں؟ جی بالکل بھی نہیں, قطعاً نہیں. وہ تو مجھے سراہتے ہیں کہ آپ کا جو 18-20 مہینے کا جب سے عمران خان کو ہٹایا گیا عدم اعتماد کے ذریعے اور پی ڈی ایم کی حکومت آئی, میرا آپ کنسسٹنٹ سٹینڈ دیکھ لیں. میں نے کہا کہ آئین پر عمل داری کیجیے گا, بلکہ لوگوں نے کہا یا تو تم بہت بڑے پاگل ہو, ساری دنیا عمران کو چھوڑ رہی ہے اور تم شامل ہو رہے ہو. اس لیے میرے ساتھ تو ماشاءاللہ پاکستان تحریک انصاف کا ورکر عقیدت کی حد تک پیار کرتا ہے. مجھ سے کوئی ایسی چیز کی توقع نہیں رکھتے, کیونکہ میرا جتنا مضبوط کردار ان دنوں میں رہا ہے کہ میں نے ان ایوانوں کو چھوڑ کر ایک مظلوم کا ساتھ دیا ہے, ظالموں کا ساتھ دینے کی بجائے. میں کچھ بھی لے سکتا تھا, لیکن میں نے ٹھکرا کے کیا کہ ظلم جو ہے میں برداشت نہیں کروں گا. دھرتی ماں خون سے رس رہی ہے اور یہ لوگ نیروں کی بانسری بجا کے اپنی دولتیں اور عمارات اپنی جو ہے بڑھاتے چلے جا رہے ہیں. میں نے دھرتی لوٹنے والوں کی بجائے میں نے جو ہے مظلوم کا ساتھ دیا, جو ایبسولیوٹلی ناٹ کہہ کے پاکستان کے وقار, عزت اور ناموس کا پاسدار ہے عمران خان. میں نے اس کا ساتھ اس مشکل وقت میں دیا. سو مجھ سے کوئی ایسا تقاضا پی ٹی آئی کے ورکر نہیں کرتے ہیں, بلکہ وہ خراج تحسین پیش کرتے ہیں اور مجھ سے پیار کرتے ہیں. اچھا کھوسا صاحب یہ بتائیے گا, آپ چونکہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک درینہ ساتھی رہے ہیں سب کے ساتھ, آپ بلاول کی سیاست کو بھی جانتے ہیں. لاہور سے وہ الیکشن کانٹیسٹ کرنے جا رہے ہیں عطا تاڑر کے مقابلے میں. کیا لگتا ہے بلاول یہ سیٹ آکیوپائی کر پائیں گے؟ دیکھیں, بے نظیر بھٹو کا بیٹا ہونے کے ناطہ سے میرا یقیناً وہ بچوں کی طرح ہے. میں اس کے بارے میں کیا کہہ سکتا ہوں. لاہور میں ووٹ تو ہے نہیں پیپلز پارٹی کا. اب پتہ نہیں انہیں کس نے مشورہ دیا کہ لاہور سے آپ جو ہے الیکشن لڑیں. اچھا کھوسا صاحب یہ مجھے بتائیے گا, اب چونکہ آپ اب اس حلقے سے کھڑے ہوئے ہیں اور سعد رفیق صاحب ایک بڑے مضبوط امیدوار ہیں, نون لیگ کے سینئر رہنما ہیں, کیا لگتا ہے آپ کو کلین سویپ آپ کر سکیں گے, یہ سیٹ اپنے نام کر سکیں گے؟ جو سعد رفیق صاحب ہیں بہت اچھے, وہ انہوں نے کیا تھا کہ آپ میرے محسن ہیں وغیرہ وغیرہ. تو میرے ان کے ساتھ کوئی ایسا, میں اپنے مخالف کے خلاف کوئی ایسی بات نہیں کرنا چاہتا جس سے اس کی دل آزاری ہو. باقی دیکھیں لوگ اپنا خود ہی, یہ باشعور طبقہ ہے, یہ ڈی ایچ اے ماشاءاللہ بہت ڈیفنس پڑھا لکھا ہے, کینٹ پڑھا لکھا ہے. یہ بالکل میں سمجھتا ہوں پرکھیں اس کو کہ کون زیادہ جو ہے مستحق ہے. اگر مجھ میں کوئی تعلیم یا کوئی اس کی کمی ہے, میں نے بھی تو 50 سال کیا ہے نا. میرے اوپر تو ایک الزام تک نہیں ہے, ایک ایف آئی آر نہیں ہے, ایک نیب کا کیس نہیں ہے, ایک ایف آئی اے کا کبھی کوئی کیس نہیں بنا ہے. دوسری طرف آپ دیکھ لیں کہ وہ پیراگن کے کیسز ان کے اوپر ہیں, وہ جھوٹے ہیں سچے ہیں, میں اس میں بھی نہیں جاتا ہوں. لیکن باہر کیف میرا کردار ماضی جو ہے میں نے عبادت سمجھ کے وکالت کی ہے اور عبادت سمجھ کے سیاست کی ہے. حتیٰ کہ مجھ پر ایک ایک ذرا برابر چھینٹ تک نہیں میرے اوپر ہے. دوسری طرف آپ موازنہ کر لیجئے گا, تو میرا نہیں خیال کہ مقابلہ ہے. آپ اگر دیکھیں تو 70-80% جو ہے وہاں, میں تو جہاں جاتا ہوں وہ کہتے ہیں آپ نہ بھی آتے تو آپ کو ووٹ دے رہے تھے. میرا ذات کی نہیں ہے, شاید ذات کا تو کم ہوگا. عمران خان سے لوگ محبت کرتے ہیں اور پی ڈی ایم کا چونکہ وہ حصہ رہے ہیں, 20 مہینے کا گند جو انہوں نے مارا ہے قوم کے اوپر, ملک کے اوپر, عوام کے اوپر جو عذاب نازل کیا ہے, وہ اس کا حساب نہیں دے سکتے اور نہ ہی دے سکیں گے.
बहुत शुक्रिया लतीफ़ खोसा साहब, आपके वक्त का अब देखना ये है कि आप मुकाबला करने जा रहे हैं साद रफ़ीक से, तो 8 फरवरी को ही पता चलेगा कि आपको कितनी लेवल प्लेइंग फील्ड मिल सकी और कितना क्लीन स्वीप आप कर सके। एक ब्रेक लेते हैं नाजरीन, और ब्रेक के बाद दूसरी पार्टियों का मौक़िफ़ भी आपके सामने रखेंगे। वेलकम बैक जी। और अब मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद होंगी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा हैं और साबिक सेनेटर हैं सहर कामरान साहिबा, और साथ ही साथ मुस्लिम लीग नून की रहनुमा उज़्मा कारदार भी आज मुझे ज्वाइन करेंगी। तो मकसद यही है कि चूँकि अब ये दोनों मेरे साथ मौजूद हैं, सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि दोनों पार्टियों का मौक़िफ़ आपके सामने रखा जाए। अब से कुछ देर पहले आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आज़ाद उम्मीदवार का भी मौक़िफ़ सुन रहे थे। तो स्टार्टिंग विद यू सहर, एक आम तज्जिया ये है कि ये एक इलेक्शन टेक्निक है कि बिलावल साहब सारे तीर जो हैं वो नून लीग की तरफ कर रहे हैं और लोग कहते हैं ये मौका है। व्हाट डू यू से अबाउट इट? देखिए, बात ये है कि हमारा तो मुकाबला ही नून लीग से है, क्योंकि इस वक्त जो है, अगर आप जैसे बात करें थी तहरीक इंसाफ की, ना उनके पास जो है वो सिंबल है, ना उनकी लीडरशिप है, तो जो आज़ाद उम्मीदवार हैं उनकी वाबस्तगियाँ जो है ना वो भी अभी थोड़ी सी मशकूक सी हैं, या जो है वो मैं समझती हूँ बहुत नई है। तो बात यह है कि पीपल्स पार्टी जो है वो अपना इलेक्शन कैंपेन कर रही है, और अगर आप मुझसे हकीकी तौर पे पूछें तो हमारा मुकाबला जो है महंगाई से है, माशी बहरान से है, हमारा मुकाबला जो है नफ़रत से है, हमारा मुकाबला जो है तकसीम से है। पीपल्स पार्टी नफ़रत और तकसीम की सियासत रद्द करके हमने अपना एक 10 नुकाती मंशूर दिया है। हमने आवाम को एक दरख्शां और बेहतर मुस्तकबिल के लिए और पाकिस्तान को मुस्तहकम और खुशहाल बनाने के लिए एक मंशूर दिया है कि 5 साल के अंदर आमदनी को दुगना किया जाए, कि मुस्तहक अफराद को 300 यूनिट तक सोलर एनर्जी के ज़रिए फ्री इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड की जाए। और ये हम कर रहे हैं। सिंध के अंदर सोलर एनर्जी पे बहुत काम हो रहा है, विंड एनर्जी से भी तवानाई पैदा हो रही है, कोयले से भी बिजली पैदा होकर नेशनल ग्रिड में आ रही है, न्यूक्लियर पावर प्लांट से भी बिजली पैदा हो रही है। तो ये पीपल्स पार्टी के बड़े अच्छे इनिशिएटिव्स हैं। इसी तरीके से जो सैलाब मुतासरीन हैं उनके लिए हमने 20 लाख की घरों की तामीर ऑलरेडी चल रही है, जिसको जो है वर्ल्ड बैंक ने भी एक्नॉलेज किया है, इंटरनेशनल एक्नॉलेज हुई है। तो हमने 30 लाख घरों की बात की है कि हम देंगे, और पीपल्स पार्टी ने हमेशा रोटी कपड़ा और मकान हमारा बुनियादी नारा है, हमने हमेशा इस बात का ख्याल रखा है। यही तो मसला है कि वो लोग कहते हैं आप मंशूर पे बात कर रहे हैं, मंशूर पे वोट मांग रहे हैं, नून लीग कारकर्दगी पर वोट मांग रही है। नून लीग की भी जरा मौक़िफ़ ले लेते हैं। उज़्मा, बिलावल के मुकाबले में अता ताड़ा साहब को टिकट देना, आपको लगता है बिलावल फिर भी भुट्टो लेगेसी का एक आप समझ ले सिंबल हैं, सो उनको हराना आसान होगा? इकरा, बहुत शुक्रिया आपने मुझे इनवाइट किया। बिलावल साहब से बहुत हमदर्दी मैं रखती हूँ, नौजवान हैं और बड़े पैशनेटली बात करते हैं, लेकिन आपको पता है कि वो शेरों के गढ़ में आ गए हैं, और जहाँ नून लीग का गढ़ हो वहाँ पे चलाई जा रहे हैं आप पे। वहाँ पे किसी और का, और ख़ास तौर पे वो बंदा जो क्लेम करे कि मैं लाहौर को कराची बना दूंगा, तो फिर तो लाहौरिये वापस कराची तक ही उनको छोड़ के आएंगे, क्योंकि आपको पता है कि सारी जो डेवलपमेंट है पंजाब में और ख़ासूसन लाहौर में, वो तो सारी मुस्लिम लीग नून के दौर में हुई है, और लोग जो हैं वो वालेहाना मोहब्बत करते हैं। 21 अक्टूबर को आपने वो देख लिया था कि किस तरह से लोग उनका इस्तकबाल करने निकले, और पूरी दुनिया को बावर हो गया कि जो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का जो वोट था वो टस से मस नहीं हुआ। और लेट निकले हैं, लेकिन मियां साहब जी लेट निकले हैं, देर से निकले हैं, अब नहीं, तो नहीं, वो भी कम जरा खुल के नहीं खेल रहे ये शेर। नहीं, देखें, बात सारी ये है कि जितना होमवर्क नून लीग ने किया है, और मैं तो हैरान हूँ कि मियां नवाज शरीफ ने खुद बैठ के हर कैंडिडेट का 40,000 लोगों ने अप्लाई किया था, और फिर शॉर्ट लिस्ट होकर तकरीबन हमारे फिर उससे तकरीबन कम आए, वहाँ पे एक एक कैंडिडेट का ज़ाती तौर पे इंटरव्यू लिया, उनकी बात सुनी, उसके बाद हमारी सिलेक्शन हुई कैंडिडेट्स की। किसी और पार्टी ने ये एक्सरसाइज नहीं की, और अब सारे ही हमारी लीडरशिप बाहर निकली हुई है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो है लीड कर रहे हैं कैंपेन, आपने देखा कि किस तरह उनके जलसे भी हो रहे हैं, उनकी रैलीज भी हो रही हैं, और आपका मेन फोकस जो है ये आपका मंशूर बन रहे हैं या पाए पक रहे हैं, मुझे ये बता दें। पाए भी वैसे पक जाते थे, दिन में मंशूर सामने नहीं आ रहा, आखिर क्या वजह है? मतलब आप कितनी देर रह गई? क्या आप इंतजार कर रहे हैं कि जीत जाएं उसके बाद मंशूर दें? मंशूर क्या होता है इकरा, आप मुझे ये बता दें। कल ओपनिंग थी NA 119 में मरियम नवाज साहिबा की, और जब वो स्पीच करने ऊपर आई तो साथ ही वहाँ ऊपर से ऑरेंज ट्रेन गुजरी, और लोगों ने इतना तालियां बजाई,
یہ ہے منشور. منشور ہوتا ہے پاکستان کی ترقی, منشور ہوتا ہے پاکستان کے لوگوں کی خوشحالی. تو وہ تو ہم نے کر کے دکھا دیا ہے. اب پیپلز پارٹی کا جو منشور ہے, میں اسی دن 2-3 اینکرز نے ہی ہمیں بتایا کہ وہ تو صرف 10 پوائنٹ انہوں نے دیے ہیں, کچھ بھی اس کے آگے تو کچھ بھی نہیں ہے اس میں. ہمارا منشور انشاءاللہ تعالی 1 یا 2 دن میں آ رہا ہے, میرے خیال میں 27 کو ہی آ جائے, شاید کل ہی آ رہا ہے, اور ایک جامع مسودہ ہے, پورا روڈ میپ ہے. میاں محمد نواز شریف ڈیلی اپنی ٹیم کے ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ مجھے معیشت کی بحالی کے لیے کوئی ایسا پلان دو کہ یہ جو اتنے مشکل چیلنجز فیس کر رہا ہے پاکستان, اس کا مجھے فوری علاج چاہیے. اور وہ اس کے لیے ان کو 3-4 پلانز ان کے سامنے پیش کیے گئے, ان کو نہیں پسند آئے, انہوں نے کہا نہیں اس سے بھی بہتر پلان مجھے چاہیے. تو آپ دیکھیں کہ یہ معیشت, اسٹرانگ معیشت جو ہے, دیٹ از دا بیسٹ ریونج, اور اسی کے لیے ہم پوری کاوش کر رہے ہیں. ترقی تو ہم نے پہلے ہی کر کے دکھا دی ہے. آپ دیکھیں 22 موٹر ویز سب میاں محمد نواز شریف کے زمانے میں بنی ہوئی. سکھر تک وہ لے کے گئے موٹر وے, تو آگے سے وہ کراچی تک نہیں پہنچ سکی ابھی تک. پھر اس کے بعد آپ دیکھیں 6 آپ کے میجر ایئرپورٹس ہیں, سب میاں محمد نواز شریف کے زمانے کے بنے ہوئے ہیں. پھر آپ دیکھیں کہ 2017-18 میں پرائز واٹر ہاؤس, انہوں نے آپ جا کے ان کی رپورٹ دیکھیں, 24th اسٹرانگسٹ, سب سے مضبوط اکانومی پاکستان تھی. اب کدھر ہے 47th, شارپ ڈکلائن. تو ہمارا تو جو ٹریک ریکارڈ آپ دیکھیں, 4 روپے کی روٹی, ٹھیک ہے, 7 روپے کی آپ کی بجلی کا یونٹ, 105 روپے کا آپ کا ڈالر, 12,000 میگا واٹ گریڈ میں ڈالے ہم نے اس لیکن آپ یہ بھی تو مانیں گی نا, اور 18 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ختم کی. تو یہ لیکن شہباز شریف کی قیادت میں پی ڈی ایم نے جو کی, لوگ اس سے نالا ہیں اس مہنگائی سے. اچھا عظمیٰ, ایسا تو نہیں ہے کہ سحر بھی اور آپ بھی, اور جس طرح لوگ باتیں کر رہے ہیں, ہم نے یہ بھی دیکھا کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ شاید آپ کے زمینی رابطے اندر سے چل رہے ہیں, اور یہ جو لفظی گولہ باری ہے, شعیب شاہین صاحب نے بھی کہا ہے, یہ صرف مکمکہ ہے, یہ کچھ بھی نہیں ہے, اٹس ناٹ سم تھنگ ویری سیریس. لیکن بات ساری یہ ہے کہ سحر کامران صاحب نے ایک خوبصورت پکچر آپ کو بتائی ہے ان کی کارکردگی کی. تو اگر ان کی اتنی کارکردگی ہوتی تو یہ ایک نیشنل پارٹی سے سمٹ کے سندھ میں کیوں محدود ہو کے رہ جاتی. میں تو صرف ان سے ایک سوال پوچھتی ہوں کہ کراچی کے لوگوں کا کیا قصور ہے, کیوں ان کو ٹینکروں سے پانی خرید کے تو گھر میں لانا پڑتا ہے؟ کم از کم آپ کو ان کو ایک بنیادی حق تو ان کو آپ دے دیتے نا کہ ان کو پانی. پھر آپ کہتے ہیں 300 یونٹ, بھائی ٹھیک ہے, اور سولر انرجی, آپ مجھے یہ بتا دیں کہ ابھی تک آپ نے 100 ہی یونٹ کسی کو دیا ہو سندھ میں, تو وہ ہمیں بتا دیں. پھر آپ کارڈ کھیل دیتے ہیں, پھر آپ کارڈ کھیلتے ہیں, کسان کارڈ, فلانا اسٹوڈنٹ کارڈ, فلانا کارڈ. تو یہ اگر ہوتا تو ابھی نظر آ جاتا نا ہمیں. تو یہ دیکھیں, میں نے آپ کو دیکھیں تھوڑا سا آپ ڈیکورم رکھیں, میں نے آپ کو ڈسٹرب نہیں کیا نا. میں تو آپ کو بتا رہا ہوں, آپ اپنے ٹائم پہ بتائیں, آپ اپنے وقت پہ بتائیں, جب آپ کی باری آئے گی ضرور بتائیں, میں نے آپ کو ڈسٹرب نہیں کیا. باری باری کریں, جب آپ کو جب موقع دیں گی اقرا, پھر آپ ضرور بات کریں. ابھی انہوں نے مجھے موقع دیا تو مجھے بات کرنے دیں. اچھا مکمکہ تو نہیں ہے نا, یہ بتائیں. تو بات ساری یہ ہے کہ میرے خیال میں بلاول کی وہ سپیچ ان کو سنا دیں جو انہوں نے پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے پچھلی حکومت میں کی تھی کہ شہباز شریف صاحب اب ہمارے پرائم منسٹر زیادہ لگتے ہیں اور اپنی پارٹی کے کم لگتے ہیں, ہمیں شہباز سپیڈ چاہیے اب سندھ. اچھا میں نے کل یہ بھی سنا ہے, عرفان صاحب نے کہا ہے کہ میاں صاحب یہ کہتے ہیں کہ بلاول کی باتوں کا جواب نہ دیا جائے. بات سر یہ ہے کہ وہ بلاول صاحب جو تھے نا, وہ خواب دیکھ رہے تھے پرائم منسٹر بننے کے. اب میاں نواز شریف جب میدان میں آ گئے تو ان کے خواب چکنا چور ہو گئے, تو ان کو اب سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کریں کیا. تو ہمیں ہمدردی ہے, لیکن زرداری صاحب نے خود کہا تھا کہ بچے آپ کو تھوڑا تجربہ چاہیے, آپ اور تھوڑا اور سیکھ لیں, آپ میں ابھی ہمارے پاس نمبر گیم نہیں ہے, آپ پی ایم نہیں بن سکتے ہیں. تو یہ چیزیں اگر یہ سمجھ جائیں تو ٹھیک ہے, کیونکہ دیکھیں ہم 90 کی دہائی کی سیاست نہیں کر رہے, ہمارا فوکس عوام کے ایشوز پہ ہے. ہم نے عوام کے ایشوز کو سالو کرنا ہے, ہم نے پاکستان کی معیشت کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنا ہے. ہماری جتنی بھی کوشش ہے وہ اسی کے ارد گرد ہے. یہ بھلے سے روئیں چیخیں چلائیں,
کوئی فرق نہیں پڑتا, واپس انہوں نے سندھ ہی جانا ہے. میں تو انتظار اس بات کا کر رہی ہوں الیکشن ہو جائے سندھ کے لوگوں کو, پھر اگر آپ لوگ بول گئے پھر کیا ہوگا؟ کتے سے کاٹنے کے بعد ان کو دوائیاں بھی نہیں ملتی ہیں. وہاں پہ گو سکولز بنے ہوئے ہیں, چھپڑ بنے ہوئے ہیں, گائے بھینسیں گو سکولز میں وہاں پہ. تو مجھے موقع دیجیے گا اس میں. تو دیکھیں نا, یہ اسی لیے تو بیچارے نیشنل سے ایک جا کے تو سندھ کی پارٹی بن کے رہ گئے. صاحب مجھے بتائیے گا, کل بلاول صاحب نے کہا کہ اگر اقتدار میں آ گئے تو وہ سب سے پہلے سیاسی قیدیوں کو رہا کریں گے, یہ کس کے لیے تھا؟ دیکھیں پیپلز پارٹی نے ہمیشہ سیاسی قیدی ایک بڑا ایک ہی ہے نہیں, پیپلز پارٹی کے دور میں نہ کبھی کوئی سیاسی قیدی ہوا ہے. یہ آپ یہ دیکھیں کہ تاریخ گواہ ہے کہ جو پی ایم ایل این کی سیاست ہے وہ نفرت, انتقام اور تقسیم کی سیاست ہے, ہر دور میں اور ہر وقت میں. اور اسی نفرت نے ان کو بھی نقصان پہنچایا, پاکستان کو بھی. اب پیپلز پارٹی جب کل کو اگر آپ کو انہی کے ساتھ مفاہمت کرنی پڑ گئی نتائج کے بعد, اگر کسی کے پاس بھی اتنی میجورٹی نہ آئی تو پھر مل بیٹھیں گے نا آپ لوگ. بات یہ ہے کہ اقرا میں آپ کو یہ کہوں گی, پیپلز پارٹی وہ جماعت ہے جو پاکستان کھپے کا نعرہ لگاتی ہے, جو قومی یکجہتی کی بات کرتی ہے. ہم نے تو پارلیمان میں بیٹھ کے, یعنی جب کشمیر کا ایشو ہوا تو ہم نے یہ نہیں دیکھا کہ کون بیٹھا ہے, ہم نے تب بھی جا کے جو ہے نا قومی یکجہتی کا مظاہرہ کیا اور ہم نے کشمیر کی بات کی. جب وہاں پہ اے پی ایس پشاور میں ہم پہ حملہ ہوا تو ہم نے یہ نہیں دیکھا کہ حکومت کس کی ہے, ہم نے کہا پاکستان کو اس وقت ضرورت ہے. ہم نے نیشنل ایکشن پلان پہ پارلیمنٹ سے مشترکہ پاس کروایا. ہم نے جو ہے 18ویں ترمیم ایک متفقہ طور پر پاس کروائی کنسنسس سے. آج اس کو ختم کرنے کی بات کرتے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ یہ لوگ کنسولیڈیٹ کرنا چاہتے ہیں پاورز اپنے ہاتھ میں, جو سمجھتے ہیں کہ جی ہمیں بات کریں, ہمیں بڑا فخر ہے سندھ پہ. ہم تو سندھ کو جو ہے باب الاسلام سمجھتے ہیں, ہمیں سندھ پہ بڑا فخر ہے, ہمیں وہاں کی ڈیولپمنٹس پہ بھی بہت فخر ہے. وہاں پر جو ڈیولپمنٹ وہ But don't you think it would be hard for Bilawal to win from this seat? نہیں, it won't be hard. I would say کہ دیکھیں بلاول تو اس لاہور کی آپ کو سڑکوں میں, گلیوں میں آسوا بیوی وہ نظر آتی ہے. مجھے دکھائیں نا نواز شریف صاحب, ذرا ان سڑکوں پہ چل کر دکھائیں, یہ بتائیں کہ جی لاہور سے خائف کیوں ہے. آپ انجوائے کریں, جو ہماری سڑکیں ہیں نا وہ کراچی میں ایک بھی ایسی سڑک نہیں ہے, میں تو ڈھونڈ کے سب ٹوٹا پھوٹا پڑا دیکھا نہیں ہے, آپ نے دیکھا نہیں ہے. آپ لوگوں نے لاہور کو کیا بنائے ہوئے, لاہور صرف گندگی کے ڈھیر حالات نہیں ہے. آپ میرے ساتھ چلیں, میں آپ کو لے کے میں آپ کو ویڈیو دکھاتی ہوں گندگی کے ڈھیر. کراچی کے لوگ آتے ہیں, کراچی کے لوگ 8 ہانسو رو رہے ہوتے ہیں جب لاہور کی سڑکوں پر گاڑیاں چلتی ہیں. وہ کہتی ہے کہ ہمیں پیرس لگ رہا ہے, اس وقت لاہور نہیں لگ رہا, ہمیں پیرس لگ رہا ہے. مجھے پیرس تو نہیں لگ رہا, یہ تھوڑا نہیں, سڑکیں بڑی آپ دیکھیں, آپ کہیں نکل کے دیکھیں. یہ لاہور پیرس ہے بھائی, یہ کیمرہ دکھا سکتا ہے, یہ لاہور پیرس ہے. 127 میں یہ میں نے خود بنائی ہے, یہ نالا اور وہ تمام لوگ انہوں نے بتایا نا, ہمیں کوئی جو ہے بنیادی سہولت حاصل نہیں ہے. چلے جی دیکھتے ہیں یہ جو میرے لیے تو بڑا کراچی کے بھی 2-4 کلپس اقرا کو لا کے دکھا دیتی ہوں. بہت فیصلہ عوام نے کرنا ہے, کھاتے بھی ہیں, ہم تو آپ کو 1500 پروجیکٹس اپنے بنا دیں گے. آپ ہمیں 15 پروجیکٹس بھی نہیں بتا, اب 15 پروجیکٹس یونیورسٹی سے لے کے جو ہے اسٹیل لے کے پاکستان. بالکل صحیح, بہت شکریہ آپ دونوں کا, ہم شکریہ ادا کریں گے. دونوں پارٹیز کا موقف ہم نے اپنے سامنے رکھا, لیکن فیصلہ جو ہے وہ آپ نے کرنا ہے, اور وہ 8 فروری کو کرنا ہے کہ کارکردگی کی بنیاد پر آپ نے ووٹ دینا ہے یا صرف وعدوں کی بنیاد پر دینا ہے. ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد عالمی منظرنامے سے ایک اہم ڈیولپمنٹ ہے, اس پر بات کریں گے. ویلکم بیک. گزشتہ روز سیکرٹری خارجہ نے پریس بریفنگ کے دوران 2 پاکستانی معصوم شہریوں کو قتل کرنے والے بھارتی ایجنٹ کی گرفتاری کا انکشاف کیا ہے. یہ بات تو صاف ہے کہ یہ خبر مشکل حالات میں ہمارے سیکیورٹی اداروں کی بہترین کارکردگی کا مظہر بن کر سامنے آئی ہے, لیکن سوال یہ بھی ہے کہ بھارت کی ان مذموم اور پس پردہ کارروائیوں کو کیسے روکا جائے اور اس کا ٹارگٹ کیا ہے. اسی پر ہم بات کریں گے. میرے ساتھ موجود ہے دفاعی تجزیہ کار بریگیڈیئر ریٹائرڈ احمد سعید منہاس صاحب. بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا. پر بتائیے گا سر, کل جو دفتر خارجہ کی بریفنگ تھی اور جو سارا معاملہ ہے, آپ کو کیا پروپیگنڈا نظر آتا ہے؟ جی, کل کی جو ہمارے خارجہ سیکرٹری کی جو پریس کانفرنس تھی انتہائی اہمیت کی حامل تھی, کیونکہ اس میں انڈیا اور را کا بیسیکلی جس کا انفلوئنس اب نہ صرف جنوبی ایشیا کی حد تک ہے بلکہ وہ بڑھ کے ویسٹ میں جا چکا ہے. تو اس لحاظ سے جو اجیت دوول کی ایک ڈاکٹرین ہے کہ جس میں وہ سمجھتے ہیں کہ جہاں جہاں پہ ایسے لوگ بستے ہیں کہ جو انڈیا کی مرضی کے حساب سے نہیں چلتے یا ان کے جو ہے انٹرسٹ کے خلاف کام کرتے ہیں یا ان کے ساتھ نہیں کھڑے ہوئے, تو خالصتان ہے
या कश्मीर के मुद्दे के हिसाब से, तो हम सब जानते हैं उनको एक्सपोज किया गया है। इससे पहले हम जानते हैं कि कनाडा में जून के अंदर जैसे खालिस्तान की लीडरशिप को कत्ल किया गया, अक्टूबर नवंबर में एक स्टिंग ऑपरेशन CIA ने किया था कि जिसमें बुरी तरीके से रॉ के जो एलिमेंट्स हैं वो जो है एक्सपोज हुए थे, और इंडियन स्पॉन्सर्ड टेररिज्म का जो पर्दा है वो जो है वो हटा था इंडिया के चेहरे के ऊपर से। अब जनूबी एशिया के हिसाब से भी कुलभूषण यादव के सिलसिले में पाकिस्तान की बड़ी स्ट्रॉन्ग पोजीशन माजी में रही है। उसी सिलसिले के अंदर इंडियंस के मुताबिक, अजीत दोवल के मुताबिक, ऐसे दो लोग थे पाकिस्तान के मासूम शहरी जो कि किसी हद तक वो समझते थे कि कश्मीर कॉज जो है जो इंडियन के हिसाब से, पर्सपेक्टिव के हिसाब से, उसके खिलाफ बातचीत करते हैं, तो उनको एग्जीक्यूट किया गया। उसमें तीसरे मुल्क की जो है उसमें मुमासलत थी, और उसमें सोशल मीडिया जो है उसका इस्तेमाल जो है किया गया था टारगेट किलिंग के सिस्टम में। तो मैं समझता हूँ कि हमारी जो इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, चाहे मिलिट्री हो या सिविलियन एजेंसीज, वो ऐसे तमाम एप्लीकेशन जिनको समझा जाता है कि शायद उनकी ट्रैकिंग नहीं हो सकती, उनकी टेक्निकल कैपेबिलिटीज और उनकी इंटेलिजेंस की जो कैपेसिटीज है उसको सही मानों में अप्रिशिएट करने के काबिल हैं, कि उन्होंने ना सिर्फ उनको पूरा ये गैंग बस्ट किया, बल्कि 2 से 3 हफ्ते के अंदर हम अरेस्ट कर चुके थे जब एग्जीक्यूटर्स यहाँ से निकल रहे थे। लेकिन अभी कुछ वक्फे के साथ इसलिए किया गया कि ठोस शवाहिद के साथ खारजा सेक्रेटरी ने इसको दुनिया के सामने पेश किया है, और इंडिया का असल चेहरा जो स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म की जो एक कहते हैं कि टेक्स्ट बुक डेफिनेशन है, उसमें पूरे इंडिया उसमें पूरा उतरता है। तो एक इंडिया के लिए खासी हजीमत का सामना है। सर, इसके मुहरकात क्या हो सकते हैं? आप जानते हैं कि इलेक्शंस अब कुछ ही दिनों में आने वाले हैं, एक हसास ऐसा पॉइंट है पाकिस्तान के लिए जहां पर एक पुरअमन तरीके से इलेक्शंस का भी इनेकाद कराना बड़ा मुमकिन है। आप समझते हैं कि इस तरह के मौक़ों का फ़ायदा भी भारत की जानिब से उठाया जा रहा है? देखिए, दोनों तरफ इलेक्शन है, पाकिस्तान के अंदर भी इलेक्शंस हैं और इंडिया के अंदर खुद भी इलेक्शंस है अप्रैल के अंदर। तो उसमें एक किस्म के एंटी पाकिस्तान नैरेटिव या एंटी जो अकलियतें हैं हिंदुओं के अलावा, उनके खिलाफ जो ऑपरेशंस करके या उनको सब साइड पे करके जो एक नैरेटिव बिल्ड किया जाता है, स्पेशली बीजेपी की जानिब से, खास तौर पे जो कि आरएसएस जो फाशिस्ट एक नाजीज्म से लीड लेने वाली पार्टी, उसका पॉलिटिकल फेस है, तो इस किस्म की एक्टिविटीज करके वो डोमेस्टिक ऑडियंस के लिए जो कि हिंदू जो है डोमिनेटेड का है, और अब वो सेकुलर स्टेट तो रही नहीं है, वो हिंदुत्व जो आइडियोलॉजी के ऊपर चली गई है इंडियन स्टेट। एक तो वो माइलेज हासिल करने की कोशिश की गई, और दूसरा जो बुग़्ज़ चाइना में एक इंडिया को इंतहाई जो है वो ताकतवर स्टेट बनाने की कोशिशें जो जारी थी, तो उस सिलसिले में अब वो जनूबी एशिया से निकल के दुनिया में जा रहा है अपने इन्फ्लुएंस दिखाने के लिए कि हम एक स्ट्रॉन्ग कंट्री हैं। और इंडिया ने इसके ऊपर जब यूएस ने खास करके इसके ऊपर एक स्ट्रॉन्ग पोजीशन ली, और कैनेडियन जो प्राइम मिनिस्टर उन्होंने एक स्ट्रॉन्ग पोजीशन ली, तो मैं आप देखें कि जो एहसानमंद होने के बजाय उन्हें कैसे। अच्छा सर, मुझे ये बताइएगा कि आज एक और भी हमने डेवलपमेंट देखी कि आलमी अदालत ने फ़लस्तीन में नस्ल कुशी का इल्ज़ाम दुरुस्त तस्लीम किया है। सो क्या पाकिस्तान या एमनेस्टी इंटरनेशनल कश्मीरियों की नस्ल कुशी पर भारत के खिलाफ आलमी अदालत नहीं जा सकते? देखिए, आज इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने जो फैसला किया है कि जिसमें उन्होंने कहा कि जो फ़लस्तीन का मुद्दा है उसको बिल्कुल सुनने के काबिल, और इस जो जेनोसाइड वहां पे हो रही है फौरन माना, और वो ये भी कहा कि फ़लस्तीन अब या गाजा स्ट्रिप जो है खास करके वो रहने के काबिल नहीं रहा है। तो ये जो मैं हमेशा से कहता हूँ कि जो कश्मीर है और जो फ़लस्तीन है बेसिकली एक ही टेम्पलेट है। जो इसराइल और जो इंडिया का जो आपस में नेक्सस है वो भी इसीलिए है कि वो भी फ़लस्तीनियों को वहां पे नस्ल कुशी कर रहा है, उनकी डेमोग्राफी को वहां पे चेंज कर रहा है, वहां पे ऑक्युपाइड फोर्सेस हैं। सेम थिंग इज हैपनिंग इधर अपने इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर के अंदर भी। तो आज जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का जो फैसला है, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की जो पोजीशन है कश्मीर के लिहाज से उसको स्ट्रेंथन करता है, और इसके साथ साथ जो चीफ आर्मी स्टाफ और जो इंटरिम गवर्नमेंट ने पोजीशन लिया गाजा में जंगबंदी के हिसाब से एक स्ट्रॉन्ग वॉइस है मुस्लिम उम्मा की, हमारी बात को भी तकवीत करी। हालांकि केस जो है वो साउथ अफ्रीका ने वहां पे लॉन्च किया, लेकिन ये एक अहम मौका है कि जिसका हम फायदा उठा सकते हैं या एटलीस्ट अपना केस परसू कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। अब मामला ये है कि आगे दफ्तर खारजा जो भी बयानात दे, लेकिन असल मसला आने वाली हुकूमत के लिए है, क्योंकि चाहे वो कश्मीर का मामला हो या भारत को बेनकाब करने का मामला, ये आने वाली हुकूमत के लिए एक कड़ा इम्तिहान साबित होगा, जिसका फैसला 8 फरवरी को आपने करना है। मुझे इजाजत दीजिए, आपसे कल होगी मुलाकात। अल्लाह हाफिज।